बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु अला अहलिहा रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अम्मा बअद। अज़ीज़ान गिरामी, खुतबा शाबानिया के सिलसिले में आपके सामने गुफ्तगू हो रही थी। इसी खुतबा शाबानिया के बारे में जो अभी तक बयान किया गया कि यह नबी करीम मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने माह शाबान में माह रमज़ान के मुतालिक जो खुतबा दिया था उसको खुतबा शाबानिया के नाम से याद किया जाता है। उन्हीं तमाम बातों को जो अभी तक नक़ल किया गया है, बात को आगे बढ़ाने के लिए, जो पिछली गुफ्तगू में आपके सामने बयान किया गया था, तो नबी ने फरमाया कि जो नमाज के औक़ात हैं उसमें तुम अल्लाह को पुकारो, अल्लाह से दुआ मांगो, और उसके बाद जो है फ़इन्नहा अफ़ज़लुस साआत, तो अपने हाथों को बुलंद करो दुआ के लिए उस वक्त जब नमाज तुम पढ़ रहे हो, क्योंकि ये नमाज जो के औक़ात जो हैं वो बेहतरीन लम्हात हैं अल्लाह की बारगाह में। और इसी वक्त जो है यंज़ुरुल्लाहु अज़्ज़ा वजल फ़ीहा बिर्रहमति इला इबादिही, और ये औक़ात ऐसे होते हैं कि जिसमें परवरदिगार जो है अपने बंदों को मेहरबानी के साथ और रहमत के साथ देखता है। यानी आप गौर करें कि औक़ात नमाज है जिसमें हाथों को बुलंद करने के लिए कहा गया है, क्योंकि ये बेहतरीन लम्हात हैं और अल्लाह जो है अपने बंदों को मेहरबानी के साथ और रहमत के साथ देखता है। तो ज़ाहिर सी बात है, क्यों ना हो, जो इंसान सजदा जब करेगा अल्लाह की बारगाह में, अपने को जो खाशे बना देगा, अपने को जो है खाज़े बना देगा, मुतवाज़े रहेगा, तो नतीजे में जो है अल्लाह ऐसे अफराद को पसंद करता है जो अल्लाह के सामने अपने को ज़लील, हक़ीर और खाशे समझें। तो इसीलिए जो है जब भी बारगाह माबूद में कोई सजदा करता है, रुकू करता है, अल्लाह का ज़िक्र करता है, तो अल्लाह रहमत और मेहरबानी के साथ उसकी तरफ देखता है। उसके बाद जो है फरमा रहे हैं कि युजीबुहुम इज़ा नाजू, जब भी जो है वो बंदगान खुदा यानी दुआ करते हैं औक़ात सलात में, और जब मुनाजात करते हैं अल्लाह की बारगाह में बंदगान खुदा, तो अल्लाह उनकी मुनाजात को कबूल करता है। देखिए, मुनाजात क्या चीज़ है? मुनाजात वही दुआ के नतीजे में है, लेकिन वो तन्हाई में अल्लाह से राज़ व नियाज़ करता है, अल्लाह की बारगाह में अपनी हाजतों को बयान करता है। मुनाजात शाबानिया जो आपने माह शाबान में पढ़ी होंगी, उसमें आप गौर करें कि किस तरीक़े से बारगाह माबूद में मुनाजात शाबानिया के ज़रिए इंसान गुफ्तगू करता है। वस्मा दुआई इज़ा दअउतुक, परवरदिगार मेरी दुआ को तो कबूल कर ले, सुन ले जब मैं तुझे पुकारता हूँ। वस्मा निदा इज़ा नादैतुक, जब मैं निदा देता हूँ तो मेरी निदा को तू सुन ले। ये जुमलात है जो मुनाजात शाबानिया में है। इसी तरीके से आप मफातिल जनान जो किताब, दुआओं की किताब का मजमुआ है, उसमें अगर आप गौर से देखें तो मुख्तलिफ़ मुनाजातें हैं जो आइम्मा तहरीर अलैहिस्सलाम की तरफ से और मनकूल हैं, उसको पढ़ें। मुनाजात खमसत अशरा यानी 15 मुनाजात हैं जो इमाम की तरफ से जो है मनकूल है, जो बारगाह माबूद में उन्होंने यानी मुनाजात की है। तो इसी तरीके से मुनाजातें हैं जो अल्लाह की बारगाह में इंसान पेश करे, तो तरीक़ा अहले बैत ने बताया है। इसी बात को आगे बढ़ाते हुए फरमा रहे हैं कि युलब्बिहुम इज़ा नादू हो, और उसके बाद जो है जब ये बंदगान खुदा जो हैं अल्लाह की बारगाह में निदा करते हैं, मुनादा यानी पुकारते हैं, तो अल्लाह उनकी निदा को सुनता है। और बाकायदा जिस रवायतों मौजूद है कि अगर कोई बंदा बारगाह माबूद में या रब्बे या रब्बे या रब्बे 3 मरतबा कहता है, अल्लाह को पुकारता है, तो अल्लाह कहता है मेरे बंदे तू बता तो सही कि आखिर तुझे क्या चाहिए, मैं तुम्हारी हाजतों को पूरा करने के लिए मौजूद हूँ। तो ये अल्लाह ख़ुद खिताब करता है।
समझने की ज़रूरत है। वयुस्तजीब लहुम इज़ा दअऊ, जब कहते हैं कि अल्लाह को कोई पुकारता है तो अल्लाह उनके लिए इस्तिजाबत करता है। यानी इस्तिजाबत का मतलब होता है, यानी जैसे उदऊनी अस्तजिब लकुम है ना, कुरान का जुमला है कि उदऊनी अस्तजिब लकुम, अल्लाह कह रहा है तुम पुकारो सही, मैं तुम्हें जवाब दूंगा, मैं तुम्हें दुआ को कबूल करूंगा। तो वैसे यहाँ पर भी जो है नबी खुतबा शाबानिया में कहते हैं कि जब ये लोग दुआ करते हैं, अल्लाह को पुकारते हैं, तो अल्लाह उनकी दुआ को कबूल करता है। आगे जो है इसी तरीक़े से जो है नबी फरमा रहे हैं कि अय्युहन्नास इन्न अनफुसकुम मरहूना बिअमालिकुम, याद रखो ऐ लोगों कि बेशक तुम्हारे नफ्स जो हैं मरहून मिल्लत है, मरहून मिन्नत आमाल है। यानी जैसे तुम्हारे आमाल होंगे वैसे तुम्हारा नफ्स होगा। देखिए गौर कीजिएगा, नबी बताना चाह रहे हैं कि बेशक जो है तुम्हारे नफ्स जो हैं, तुम्हारे अनफुस जो हैं, वो सब के सब मरहून आमाल हैं तुम्हारे। यानी क्या मतलब है, यानी आमाल के नतीजे में जो है तुम्हारा नफ्स जो है यानी सामने नज़र आता है। अगर अमल सही होगा तो नफ्स जो है कहते कि अच्छा होगा, अगर जो है आमाल बुरे होंगे तो नफ्स जो है बुरा होगा। इसीलिए बात आगे तो कहता चलूँ कि हमारे सामने एक नफ्स अम्मारा होता है, एक नफ्स लव्वामा होता है, और एक नफ्स मुतमइन्ना होता है। अब हमें कदम आगे बढ़ाना है किस तरीके से हम इस नफ्स को बना सकते हैं। ऐसा नहीं कि खुद ब खुद बन जाएगा, बल्कि अपने आमाल के नतीजे में होगा, जो कि नबी ने फरमाया कि तुम्हारे आमाल के नतीजे में तुम्हारा नफ्स जो है देखिए कारामद होता है। अगर जो है इंसान नफ्स अम्मारा बनाना चाहता है तो क्या होगा, नफ्स अम्मारा कब नफ्स अम्मारा बनता है, जब इंसान जो है ज़र्रा बराबर भी अल्लाह की बात को नहीं सुनता। इसीलिए आप देखिए कुरान मौजूद है, इन्नन नफ्सा लअम्मारतुम बिस्सू इल्ला मा रहिम रब्बी, बेशक नफ्स जो है वो बहुत ज़्यादा तुम्हें बुराइयों तरफ ले जाता है। नफ्स अम्मारा मतलब यानी जो बहुत ज़्यादा जो है बुराइयों तरफ ले जाता है। इल्ला मा रहिम रब्बी, मगर है कि मेरा परवरदिगार जो है मुझ पर रहम नाजिल करे। यानी याद रखिए, जब तक अल्लाह से रहमत के तलबगार इंसान नहीं होगा उस वक्त तक नफ्स जो है इंसान को बुराइयों से रोक नहीं सकता। इसलिए आप देखिए नफ्स अम्मारा इंसान को बाकायदा अल्लाह से दूर करने के लिए तैयार रहता है, लेकिन क्या है, आमाल होना चाहिए। इसी तरीके दूसरा नफ्स हमारे पास है नफ्स लव्वामा। नफ्स लव्वामा बहुत अच्छा नफ्स है। यानी क्या मतलब बहुत अच्छा ये नहीं है कि आखिर है, बल्कि नफ्स लव्वामा जो होता है वो मलामत करता है। यानी अगर इंसान थोड़ा सा कदम आगे बढ़ाता है कि चलो बुराई का काम करें, बुरा काम करें, तो नतीजा क्या होगा, नफ्स रोकता है, मलामत करता है, क्यों ऐसा कर रहे हो। नफ्स अंदर से जो है मलामत करता है, बुरा भला कहता है। लेकिन तीसरा नफ्स जो है नफ्स मुतमइन्ना है, जो वाक़अन इंसान को अल्लाह से करीब करता है। नफ्स मुतमइन्ना कब हासिल होता है, एक जुमले में जल्दी से कुरान की आयत के ज़रिए बात को आगे बढ़ाने के लिए याद रखिएगा कि अल्लाह कह रहा है कि अला बिज़िक्रिल्लाह तत्मइन्नुल क़ुलूब। याद रखो अल्लाह के ज़िक्र से तुम्हारा नफ्स, तुम्हारा दिल मुतमइन होता है। तो अब आप रखिए, अगर अल्लाह का ज़िक्र इंसान करेगा तो दिल इंसान का मुतमइन होता है, नफ्स मुतमइन होता है। तो नफ्स मुतमइन्ना अगर हम बनाना चाहते हैं तो हमें अल्लाह की याद में, अल्लाह के ज़िक्र में ज़िंदगी बसर करना है। और नमाज जो है ज़िक्र अकबर है, तो याद रखिए उसके नतीजे में हम नफ्स को मुतमइन बना सकते हैं। और जब नफ्स मुतमइन्ना हासिल हो जाए तो क्या कहना, फिर अल्लाह उस पर रहमतें भी नाजिल करता है, मेहरबानी भी नाजिल करता है, और करीब से करीब तर होता चला जाता है। और इसी के नतीजे में आप देखें, या अय्युहन नफ्सुल मुतमइन्ना इरजी इला रब्बिका रादियतम मर्ज़िया। अब आप गौर कीजिए, ये जो कहते खिताब परवरदिगार है कि नफ्स मुतमइन्ना पलटा, मैं तुझसे राज़ी, तो मुझसे राज़ी। अब आपको देखें, मैं तुझसे राज़ी हूँ, आजा मेरी जन्नत में दाखिल हो जाए। ये खिताब परवरदिगार है, तो किसके लिए जन्नत है, नफ्स मुतमइन्ना के लिए है। तो हमें नफ्स मुतमइन्ना बनाने के लिए ज़िक्र परवरदिगार, याद खुदा और अल्लाह की बारगाह में हमें मुतमइन होना है। इसी के आगे बता रहे हैं फ़फ़ुक्कूहा बिस्तिग़फ़ारिहा। अब आप देखिए, जब तुम्हारे आमाल के मरहून मिन्नत है नफ्स,
تو اب جو ہے نبی کہہ رہے ہیں بس تم اپنے استغفار کے ذریعے جو ہے اس کو مطمئن کر دو. اپنے استغفار کے ذریعے نہیں، تمہارے اعمال اگر برے ہیں تو اللہ کی بارگاہ میں استغفار کرو. استغفر اللہ واسل التوبہ، استغفر اللہ واتوب الیہ. اسی لیے آپ دیکھیے استغفار کے لیے ماہ رمضان میں بہت زیادہ اہمیت دی گئی استغفار کے لیے. پھر کہہ رہے ہیں کہ وَظُهُورَكُمْ ثَقِيلَةٌ مِّنْ أَوْزَارِكُمْ، اور تمہارے پیٹھ جو ہیں وہ باقاعدہ جو ہے بوجھوں کے تلے جو ہے بوجھ تمہارے پیٹھ پہ زیادہ ہے. کس کی وجہ سے؟ اعمال کی وجہ سے. تو اب استغفار کے ذریعے جو ہے تم اس کو ہلکا بنا دو. یعنی اگر جو ہے تمہارے اعمال جو برے ہیں تو اس کے وزن، اس کے جو ہے بھاری پن اتنا زیادہ ہے کہ تم ان اعمال کے بوجھ کے نتیجے میں دبے ہوئے ہو. تو اب جو ہے استغفار کے ذریعے اس کو ہلکا کر دو. یعنی کیا مطلب؟ یعنی برے کام سے جو ہے تم تھوڑا دور ہو جاؤ. انشاءاللہ جو ہے اس میں آگے نبی خود ابھی بتائیں گے آپ کو کس طریقے سے. اس کے بعد یہ کہہ رہے ہیں کہ فَخَفِّفُوا عَنْهَا بِطُولِ سُجُودِكُمْ. کیسے تم ہلکا کرو گے؟ اپنے سجدوں کے ذریعے ہلکا کرو. استغفار کے ذریعے بھی کہا گیا، سجدے کے ذریعے. اپنے اعمال کو جو ہے جو بوجھ، اعمال کے بوجھ کے نتیجے تم دبے ہوئے ہو، بھاری پن ہے، تو اس کو ہلکا کرو اپنے سجدوں کے ذریعے. لیکن سجدہ جو ہے کس طریقے سے انسان کو اللہ سے قریب کرتا ہے. اس کے بعد کہنا ہے وَعَمَلُوا أَنَّ اللَّهَ تَعَالَى ذِكْرُهُ أَقْسَمَ بِعِزَّتِهِ أَلَّا يُعَذِّبَ الْمُصَلِّينَ وَالسَّاجِدِينَ. وَعَلَمُوا یعنی جان لو تم سب کے سب کہ أَنَّ اللَّهَ کہ بے شک پروردگار ذکرہ اس کا ذکر جو ہے اقسم بعزتہ بے شک پروردگار نے جو ہے قسم کھائی ہے اپنی عزت و جلالت کی. آپ غور کریں کہ اللہ نے جو ہے نبی فرما رہے ہیں کہ جان لو کہ بے شک پروردگار نے قسم کھائی اپنی عزت و جلالت کی کہ اللہ یعذب المصلین کہ نماز پڑھنے والوں پر عذاب نازل نہ کرے، والساجدین اور سجدہ کرنے والوں پر عذاب نازل نہ کرے، وَأَلَّا يُرَوِّعَهُمْ بِالنَّارِ يَوْمَ يَقُومُ السَّاعَةُ يَوْمَ يَقُومُ النَّاسُ لِرَبِّ الْعَالَمِينَ. اور اللہ نے قسم کھائی ہے کہ سجدہ کرنے والوں اور نماز پڑھنے والوں پر عذاب نازل نہ کرے، اور آگ میں جو ہے ان کو نہ جھونکے، آگ میں نہ ڈالے. کس دن؟ جس دن لوگ جو ہیں پروردگار کی بارگاہ میں کھڑے ہو جائیں گے، یعنی روزہ قیامت. تو روز قیامت نماز پڑھنے والوں اور سجدہ کرنے والوں پر اللہ کبھی عذاب نازل نہیں کرے گا، اور نہ ہی آگ میں جھونک دے گا. آگ میں نہیں جھونکے گا بلکہ جنت میں جگہ ملے. آگے بتا رہے ہیں نبی کہ ایھا الناس، اے لوگوں، من افطر منکم مؤمنا فی ھذا الشہر، اس مہینے میں یعنی ماہ رمضان میں اگر کوئی شخص جو ہے تم میں سے کسی مومن کو افطار کرے، یعنی افطار کرائے نہیں کچھ کھلائے، روزہ کھلوائے، تو کان لہ بذالک عند اللہ عتق رقبہ. اگر کوئی افطار کرے گا، روزہ رکھنے والوں کا افطار کرے گا، اس کو کچھ کھلائے گا، تو اللہ کیا کرے گا؟ اتنا ثواب دے گا. کان لہ بذالک عند اللہ، اللہ کے نزدیک اس کے نتیجے میں جو ثواب ملے گا وہ عتق رقبہ، ایک غلام آزاد کرنے کا ثواب ملے گا. یعنی اگر جو ہے کسی نے افطار کرایا ہے کسی مومن کو، یعنی روزہ رکھنے والے کو، تو اللہ جو ہے یعنی ایک غلام آزاد کرنے والے کا ثواب اس کو عطا کرے گا. اور وَمَغْفِرَةٌ لِمَا مَضَىٰ مِن ذُنُوبِهِ، اور جو گناہ اس کے گناہ جو ہے پہلے سے تھے، گزر گئے تھے، اس کو اللہ معاف کر دے گا. دیکھا آپ نے، یعنی ایک غلام آزاد کرنے کا ثواب ملے گا، اور جتنے گناہ پہلے والے تھے سب معاف کر دیے جائیں گے. قیل یا رسول اللہ، لوگوں نے پوچھا، کہا گیا ان سے، رسول سے، اے رسول خدا، وَلَيْسَ كُلُّنَا يَقْدِرُ عَلَى ذَلِكَ، ہم سب کے سب جو ہے قادر نہیں ہیں
کہ ہم جو ہے کہتے ہیں کہ اس کام کو کر سکیں، ہم افطار کرا سکیں، ہمارے پاس اتنا نہیں ہے، پیسہ نہیں ہے، اتنی قدرت نہیں ہے کہ ہم جو ہے افطار کرا سکیں، تو کیا کریں؟ فقالا، پس نبی نے کہا اتقوا النار، تم جو ہے آگ سے بچو، اتقوا النار یعنی آگ سے بچو، ولو بشق تمرۃ، چاہے ایک خرمے سے ہو۔ دیکھیں مثال دیے، تھوڑا سے تھوڑا، ایک خرمے سے کیوں نہ ہو، ایک کھجور سے کیوں نہ ہو۔ اتقوا النار ولو بشربۃ من ماء، ایک خرمے سے چاہے ہو، آگ سے بچو، اور آگ سے بچو، پھر کہہ رہے نبی کہ آگ سے بچو چاہے ایک گھونٹ پانی پلانے سے کیوں نہ ہو۔ اب آپ غور کریں کہ کتنا یعنی ثواب ہے اس کے لیے، کہ اگر قادر نہیں ہے انسان، اتنا پیسہ نہیں ہے، تو کم از کم جو ہے انسان ایک کھجور کھلا سکتا ہے، وہ بھی نہیں کر سکتا، کم سے کم جو ہے پانی لے جائے گا، پلا دیں، ایک گھونٹ پانی پلا دیں تو ثواب اس کو ملے گا۔ تو بہرحال جو ہے کیا ثواب ملے گا؟ ایک غلام آزاد کرنے کا ثواب ملے گا، اور جتنے گناہ پہلے والے تھے سب معاف کر دی جائیں گے۔ پھر نبی کہہ رہے ہیں کہ ایھا الناس، اے لوگوں، من حسن منکم فی ھذا الشہر خلقہ کان لہ جوازا علی الصراط۔ آپ غور کریں، یعنی اب نبی جو ہے طریقہ بتا رہے ہیں سماج میں رہنے کا، کیسے سماج میں رہنا ہے۔ تو نبی کہہ رہے ہیں کہ کوئی بھی شخص اگر تم میں سے ایسا ہے جو اپنے اخلاق کو، اپنے کردار کو اچھا بنا لے، تو یہ کردار جو اچھا بنا ہے، حسن خلق، اچھا اخلاق، اخلاق حسنہ، اچھا برتاؤ، یہ ایک طریقے سے جواز بن جائے گا۔ جواز مانے پروانہ، یعنی یہ سرٹیفکیٹ بن جائے گا، کس کے لیے؟ تاکہ وہ صراط پہ سے گزر جائیں۔ پل صراط وہ صراط ہے جو کہا جاتا ہے بعض زیادہ باریک ہے، تلوار زیادہ تیز ہے، اور اس کے بعد جو ہے کہتے ہیں آگ سے زیادہ گرم ہے، اس پہ سے ہر ایک کو گزرنا ہے۔ تو اگر حسن خلق کوئی کرتا ہے تم میں سے، تو نبی کہہ رہے ہیں یہ جواز ہے، یہ پروانہ ہے صراط پہ گزرنے کے لیے۔ کس دن؟ آگے کہہ رہے ہیں یوم نزل فیہ الاقدام، اقدام مانے کیا ہوتا ہے؟ قدم، تزل مانے کیا ہوتا ہے؟ پھسلنا، یعنی اس دن یہ جواز ہے، یہ پروانہ ہے، یہ سرٹیفکیٹ ہے صراط پہ گزرنے کے لیے، جس دن لوگوں کے پیر ڈگمگا جائیں گے، پھسل جائیں گے۔ بہت سے لوگ جو ہے صراط سے گزر نہیں پائیں گے، ہر کوئی کبھی ادھر گر رہا ہے، کبھی ادھر گر رہا ہے، کبھی ادھر گر رہا ہے، تو اس لیے باقاعدہ یہ پروانہ بن جائے گا حسن خلق۔ اس کے بعد کہہ رہے ہیں نبی من خفف فی ھذا الشہر اما ملکت یمینہ خفف اللہ علیہ حسابہ، جو اس مہینے میں سختی سے پیش نہیں آئے گا، لوگوں کے ساتھ نرمی سے پیش آئے گا، لوگوں سے اچھا برتاؤ کرے گا، تو اللہ بھی روز قیامت جو ہے اس کے ساتھ نرمی سے پیش آئے گا۔ ہم کبھی کبھی ہوتا ہے سخت ہو جاتے ہیں نا، تو یہ مناسب نہیں ہے، کیونکہ اللہ کہہ رہا ہے کہ جو نبی کہہ رہے ہیں کہ جو بھی اس مہینے میں اور اس سماج میں ایسا ہوگا جو نرمی سے پیش آئے گا اور اچھا برتاؤ کرے گا، تو مہربانی کے ساتھ رہے گا، تو اللہ بھی روز قیامت اسی طریقے سے اس کے ساتھ پیش آئے گا۔ اس کے بعد جو ہے وہ حساب میں کمی کرے گا۔ یہاں پہ کوئی سختی سے حساب کرے گا تو روز قیامت بھی اللہ سختی سے حساب کرے گا۔ یہاں پہ اگر جو ہے حساب و کتاب جو ہے نرمی سے انسان نے درگزر کر دیا، معاف کر دیا، تو اللہ بھی جو ہے روز قیامت معاف کر دے گا اور حساب میں آسانی پیدا کر دے گا۔ اس کے بعد جو ہے کہتے ہیں نبی فرما رہے ہیں کہ وَمَن كَفَّ فِيهِ شَرَّهُ كَفَّ اللَّهُ عَنْهُ غَضَبَهُ يَوْمًا۔ تو یاد رکھیے گا کہ جو بھی شخص جو ہے یہاں پر یعنی اس دنیا میں من کف فیہ شرہ، جو اپنے برائی سے جو ہے، برے کام سے، شر سے اپنے کو بچا لے گا۔ بکف مانے ہوتا ہے بچانا، روک لینا، اپنے کو روک لے گا، تو پروردگار جو ہے اس سے روکے گا اپنے غضب کو۔ یعنی کیا مطلب؟ یعنی وہاں پہ اللہ غصہ نہیں کرے گا۔ جو یہاں پر اپنے غضب کو، اپنے برائی کو، اپنے شر کو جو ہے روک لے گا، تو اللہ بھی روز قیامت جو ہے اس کو اپنے غضب سے ہٹا لے گا، روک لے گا۔ لیکن آگے دیکھیے کیا بتا رہے ہیں نبی کریم، کہہ رہے ہیں کہ یوم یلقاہ، جس دن وہ اللہ سے ملاقات کرے گا، تو اللہ بھی غم و غصے، اللہ جو ہے غصہ نہیں کرے گا، اللہ غضبناک نہیں ہوگا۔
کیوں؟ کیونکہ یہاں پر جو ہے انسان نے شر اور برائی سے اپنے کو روک رکھا ہے. تو جب انسان یہاں پہ اپنے کو جیسا کرے گا ویسا اللہ بھی روز قیامت اس کے ساتھ برتاؤ کرے گا. اس کے بعد جو ہے پھر دیکھیے وہی بات آ رہی ہے جو میں نے ابھی جو ہے 2-3 بات پیچھے بتا چکے ہیں پچھلے کہتے ہیں دروس میں، اسی طریقے سے گفتگو میں. تو اسی طریقے سے نبی آگے دیکھیے پھر بتا رہے ہیں کیا کہہ رہے ہیں؟ من اکرم فیہ یتیما اکرمہ اللہ یوم یلقا. جو بھی شخص یتیم کے ساتھ اکرام کرے گا، یتیم کے ساتھ اچھا برتاؤ کرے گا، تو اللہ بھی اس دن جس دن اللہ سے انسان ملاقات کرے گا اکرام کرے گا. یعنی آپ دیکھیے اکرام کیسے کہتے ہیں؟ یعنی عام طور پہ یہ کہا جاتا ہے کہ اکرم الضیف، تم جو ہے کہتے ہیں کہ مہمانوں کے اکرام کرو. اکرام کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ اسی طرح کہا گیا یتیموں کے ساتھ اکرام کرو. تو اگر جو ہے انسان یتیموں کے ساتھ اکرام کرے گا تو اللہ بھی اس دن جو ہے اس کے ساتھ اکرام کرے گا، احترام کرے گا جس دن وہ ملاقات کرے گا. دیکھیے آپ دیکھیے نبی کریم اہل بیت اطہار کا طریقہ کار کیا تھا. بس ایک آیت آپ کے سامنے، کیونکہ تفصیلی بات پیش نہیں کرنی ہے، کہ وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَىٰ حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا. اہل بیت کی سیرت یہ ہے کہ وہ اللہ کی محبت میں مسکین و یتیم اور اسیر کو کھانا کھلاتے ہیں. تو یتیموں کتنا خیال کرتے تھے، یعنی خود بھوکے رہ جائیں لیکن یتیموں کے ساتھ اچھا برتاؤ کرتے تھے دوسروں کے ساتھ. تو یہی اکرام ہے، اسی کہتے ہیں کہ اکرام. تو نبی کہہ رہے ہیں کہ جو بھی اس مہینے میں یتیم کے ساتھ اکرام کرے گا اللہ بھی اس دن جس دن ملاقات کرے گا انسان اللہ سے، اس دن اللہ اس کے ساتھ اکرام کرے گا. پھر جلدی صاحب کے سامنے وہی صلہ رحم کے بارے میں جو ابھی ہم نے آپ کو بتایا تھا. پھر نبی کہہ رہے ہیں وَمَن وَصَلَ فِيهِ رَحِمَهُ وَصَلَهُ اللَّهُ بِرَحْمَتِهِ يَوْمَ يَلْقَاهُ. جو بھی صلہ رحم کرے گا، میں نے پچھلی گفتگو میں جو ہے اس بات کو بیان کرے گا صلہ رحم کے بارے میں، تو نبی کہہ رہے ہیں کہ جو بھی شخص صلہ رحم کرے گا اس مہینے میں، اس دنیا میں، تو اللہ بھی اس دن جس دن ملاقات کرے گا اللہ سے انسان صلہ رحم کرے گا، یعنی اچھا برتاؤ کرے گا. وَمَنْ قَطَعَ فِيهِ رَحِمَهُ قَطَعَ اللَّهُ عَنْهُ رَحْمَتَهُ يَوْمَ يَلْقَاهُ. جو بھی قطع رحم کرے گا، یعنی صلہ رحم نہیں کرے گا، قطع رحم یعنی قطع تعلق کرے گا، تو اس مہینے میں جو قطع تعلق کرے گا تو اللہ بھی روز قیامت جو ہے جس دن ملاقات کرے گا اس دن بھی جو ہے قطع رحم کرے گا، مہربانی سے پیش نہیں آئے گا. تو قطع رحم بہت بری چیز ہے. اس کے بعد جو ہے فرما رہے نبی وَمَن تَطَوَّعَ فِيهِ بِصَلَاةٍ كَتَبَ اللَّهُ لَهُ بَرَاءَةً مِّنَ النَّارِ. جو بھی جو ہے اطاعت کرے گا اس مہینے میں، کس طرح سے اطاعت کرے گا؟ اس کی نماز کا، یعنی اللہ کے لیے نماز پڑھے گا. تو تطوع یعنی اطاعت کرے گا. تو پھر کیا ہوگا؟ جو بھی اطاعت کرے گا اس میں اس مہینے میں نماز کے ذریعے، تو اللہ اس کے لیے لکھ دے گا کہ براءۃ من النار، اس کو آگ سے براعت مل گئی ہے، یعنی اب آگ جو ہے اس کو کچھ نہیں بگاڑ سکتی. یعنی جو بھی اس مہینے میں نماز کے ذریعے اطاعت پروردگار کرے، اللہ کی بارگاہ میں جو ہے ذکر پروردگار کرے نماز کے ذریعے، تو اللہ لکھ دے گا کہ براءۃ من النار، اس کو جو ہے آگ سے بری و ذمہ کر دیا جائے، آگ اس کو کچھ نہیں بگاڑ سکتی. پھر جو ہے یہاں پر جو ہے کہہ رہے ہیں نبی کہ وَمَنْ أَدَّى فِيهِ قَرْضًا كَانَ لَهُ ثَوَابُ مَنْ أَدَّى بِسَبْعِينَ فَرِيضَةً فِيمَا سِوَاهُ مِنَ الشُّهُورِ. نبی کہہ رہے ہیں کہ اگر کوئی اس مہینے میں کسی کو قرض دے دے، کسی کو قرض دے دیں، تو جب قرض دے گا اس مہینے میں تو اللہ کے نبی کہہ رہے ہیں کہ اس کو اتنا ثواب ملے گا جیسے کسی نے 70 واجب نمازیں پڑھی ہوں. یعنی قرض دینے کا اتنا ثواب ہے، 70 واجب نمازیں پڑھی ہوں، واجب کام کیا ہو. اور اس کے بعد جو ہے فیما سواہ من الشہور، جس نے یعنی اس مہینے کے علاوہ کسی مہینے میں اگر کسی نے 70 نمازیں پڑھی ہوں، 70 واجب کام کیا ہو، تو اگر اس مہینے میں یعنی ماہ رمضان میں اگر قرض دیتا ہے، کسی کو قرض دے دیا مومن کو، تو اتنا ثواب ملے گا جس طرح سے دوسرے مہینے میں اس نے 70 واجب کام انجام دیے ہیں. تو اس لیے عزیزوں اس مہینے کی بڑی فضیلتیں ہیں جس کی طرف توجہ ہمیں کرنے کی ضرورت ہے. تو مین پوائنٹ جو آج کی گفتگو ہمارے سامنے ہے وہی ہے کہ ذکر پروردگار، یاد خدا کے ذریعے ہم اللہ سے قریب تر ہوتے چلے جا رہے ہیں. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.